السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اہلیان کراچی کو بارش کی مبارکباد. بارش کا درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد بعدد قطرات الامطار. اور دوسرا یہ تھا کہ آج بھی میں کارسا سے گزر رہا ہوں تو بہت زیادہ ایکسیڈنٹ راستے میں ہوئے ہیں. تقریباً کم و بیش 20-25 گاڑیاں جو ہیں لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے, نقصان پہنچا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ بہت ہی احتیاط سے ڈرائیو کریں اور بڑی تسلی سے ڈرائیو کریں. کوئی بھی ایمرجنسی ہو, کچھ بھی ہو, آپ آج تیز نہ چلیں. یہ بارش جب ہو جائے اچھی طرح سے تو یہ جو آئل ہوتا ہے سڑکوں پر وہ نکل آتا ہے, جس کی وجہ سے روڈ جو ہے سارے جو ہے وہ سلیپی ہو جاتے ہیں اور چکنے ہو جاتے ہیں, سارا آئل نکلتا ہے. تو پہلی ڈرائیو جب بھی زندگی میں یاد رکھیے گا کہ جب کبھی پہلی بارش ہو تو اس میں بہت احتیاط سے چلائیں. جب ایک دفعہ اچھی بارش ہو جائے اس کے بعد روڈ دھل جاتے ہیں, اس کے بعد پھر آپ گاڑی چلاتے ہیں تو اس میں اتنا زیادہ خطرہ نہیں ہوتا. لیکن جب پہلی بارش ہو تو ہمیں بڑی احتیاط سے گاڑی چلانی چاہیے. آپ تمام احباب کو یہ پیغام تھا. بہت بہت شکریہ سب کو. السلام علیکم. اور جنہوں نے سلام لکھا سب کو وعلیکم السلام.